बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ एंड व्यूज़ विद हसनैन ख्वाजा के साथ मैं हूं हसनैन ख्वाजा। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, कल आपको मालूम है कि प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब ने निजी टीवी को एक इंटरव्यू दिया और आसमा शिराजी को जो उन्होंने एक इंटरव्यू दिया उसमें कई अहम बातें की और एक नई बहस का आगाज़ हो गया है। आरिफ अलवी साहब की स्टेटमेंट्स से मुख्तलिफ़ किस्म के तबसरे और तज्जिए शुरू हो गए हैं, क्योंकि आरिफ अलवी साहब ने एक वाज़ेह दो टोक वहाँ पर स्टैंस रखा और उन्होंने जो इमरान खान साहब के जो बयानिए थे, जिस पर तहरीक अदम एतमाद के बाद इमरान खान साहब ने मुख्तलिफ़ बयानिए बनाने की कोशिश की और उसको अपनी एक कामयाबी करार दिया, लेकिन आरिफ अलवी साहब ने तमाम उन बयानिए के गुब्बारे से हवा निकाल दी और इमरान खान साहब से एक सियासी डिस्टेंस उनकी गुफ्तगू से हमें फ़ील हुआ। मिसाल के तौर पे इमरान खान साहब का जो सबसे मोटा बयानिया था, जो जिस पर वो फोकस कर रहे थे और बार बार तहरीक अदम एतमाद से पहले और बाद में कहते रहे कि फ़ौज को न्यूट्रल नहीं होना चाहिए, फ़ौज को न्यूट्रल नहीं होना चाहिए, फ़ौज या बुराई का साथ दे या नेकी का साथ दे, इस तरह की गुफ्तगू करते रहे वो मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें, एग्जाम्पल्स इस बारे में एग्जाम्पल्स सेट करते रहे। लेकिन हमने देखा कि आरिफ अली साहब ने कहा कि आर्मी को न्यूट्रल होना चाहिए। ये बड़ा इम्पॉर्टेंट एक मैसेज है आरिफ अली साहब का इमरान खान साहब के लिए कि फ़ौज को सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए, फ़ौज को न्यूट्रल होना चाहिए और अपनी प्रोफेशनल जो उसकी आइन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसके मुताबिक करना चाहिए। दूसरा जो आरिफ अली साहब ने कहा कि इमरान खान साहब का जो साजिश का बयानिया था उसमें उन्होंने कहा कि वो नहीं समझते कि कोई साजिश हुई है। यानी इमरान खान साहब बार बार ये कह रहे हैं कि अमेरिका ने साजिश की और पाकिस्तान में जो सहूलतकार थे उन्होंने साथ दिया, लेकिन आरिफ अली साहब ने वाज़ेह तौर पे बता दिया कि किसी किस्म की कोई साजिश नहीं हुई। अलबत्ता ख़त की जो हकीकत है उसको मज़ीद आश्कार करने के लिए सुप्रीम कोर्ट से एक इन्वेस्टिगेशन करा दी जाए, लेकिन बहरहाल जो साजिश का बयानिया था वो भी इमरान खान साहब का दम तोड़ गया। आरिफ अली साहब ने, प्रेसिडेंट ने उनकी उस बयानी से अपने आप को बिल्कुल लातल्की का ऐलान कर दिया। आरिफ अलवी साहब सदर के अलावा आपको पता है कि सुप्रीम कमांडर भी हैं, आर्म फोर्सेस के मुसल्लह अफवाज के वो सुप्रीम कमांडर भी हैं। यानी साजिश का बयानिया से भी उन्होंने अपने आप को लातल्की का उन्होंने वो किया और न्यूट्रल वाले मामले से भी इमरान खान साहब के साथ उन्होंने नहीं दिया। और अभी हालिया जो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का स्टेटमेंट था कि किसी ग्रोह, जत्थे या किसी मुल्क को, पाकिस्तान को सियासी और मुआशी तौर पर अदम इस्तेकाम नहीं होने देंगे, ये भी आर्मी चीफ की बयान की आरिफ अलवी साहब ने खुलकर हिमायत की है और कहा है कि बिल्कुल सही बात की है आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने, और ये अकॉर्डिंग टू लॉ है, आइन के मुताबिक है। यानी आरिफ अलवी साहब अपनी गुफ्तगू से इमरान खान साहब के जो लॉन्ग मार्च की बातें हैं उससे भी अपने आप को दूर करने का एक पैगाम दिया है। ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, इसकी टाइमिंग्स बहुत इम्पॉर्टेंट है। आरिफ अलवी साहब का जो इंटरव्यू है वो इस वक्त मौजू बहस है, टॉक ऑफ द टाउन है और मुख्तलिफ़ किस्म की थीरीज़ इस पर काम कर रही हैं और कहा जा रहा है कि क्या आरिफ अलवी साहब ने एक वाज़ेह पैगाम दे दिया है इमरान खान साहब को कि वो उनके जो भी अभी हालिया वो अपनी स्ट्रेटजी बना रहे हैं उससे अपने आप को उनने दूर रखा है। आरिफ अलवी साहब का जो इंटरव्यू है वो मुख्तलिफ़ सोशल मीडिया पर भी उस पर लोग बहस कर रहे हैं, अपनी राय का इजहार कर रहे हैं, जो उस पर बता रहे हैं कि आरिफ अलवी साहब ने ये मैसेज देकर इमरान खान साहब से अपने आप को उन्होंने सियासी तौर पे एक डिस्टेंस कर लिया है। इसकी बैकग्राउंड क्या है? जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है वो यही है कि आपको मालूम है कि जब सानिया लसबेला हुआ था, हमारा जो आर्मी का हेलीकॉप्टर तबाह हुआ था जिसमें हमारे कोर कमांडर कोयटा शहीद हुए थे, दीगर हमारे फ़ौजी अफसरान जाम शहादत उन्होंने नोश किया, तो उसके बाद ट्विटर पर ट्रेंड्स चलाए गए थे आर्मी के ख़िलाफ़ और जो शहादत थी उसका मजाक उड़ाया गया, तमस्खर उड़ाया गया और अजीब अजीब किस्म की बातें की गई और उसको पता नहीं क्या से क्या ऐसी ऐसी बातें की गई जिसका मैं बयान करना भी मेरे लिए तकलीफ़ दे होगा। उस वक्त आरिफ अलवी साहब के रोल पर एक सवालिया निशान हुआ था कि आरिफ अलवी साहब को उस वक्त ट्वीट करना चाहिए था, अपना स्टेटमेंट देना चाहिए था, वीडियो बात करनी चाहिए थी, इनको मना करना चाहिए था कि किस किस्म की
ٹرینڈز دے رہے ہیں، یعنی پاک فوج کے شہداء کے خون کے ساتھ بھی سیاست کی جا رہی ہے۔ تو پھر آپ کو معلوم ہے کہ خبر بھی چلی تھی، جنگ میں کالم بھی لگا تھا سلیم صافی صاحب کا کہ عارف علوی صاحب جنازے میں جانا چاہتے تھے، لیکن ان کو منع کر دیا گیا تھا کہ آپ جنازے میں، شہداء کے جنازے میں نہیں آ سکتے، آپ کے لیے سیکیورٹی کلیئرنس نہیں ہے، ماحول سازگار نہیں ہے، شہداء کے لواحقین بہت غصے میں ہیں۔ یہی وہ ٹرننگ پوائنٹ تھا جس کے بعد عارف علوی صاحب نے تھوڑا سا عمران خان صاحب کے سیاسی بیانی سے اپنے آپ کو ڈسٹینس کیا، وہ تھوڑا دور ہوئے، اور کل تو انہوں نے ساری باتیں کلیئر کر کے بتا دی، یعنی عمران خان صاحب کے جو بیانیہ تھا اس کو نل اینڈ وائڈ کر دیا، یعنی عمران خان صاحب کو انہوں نے میسج دیا ہے کہ محاذ رئی نہ کریں، یہ ملک کو عدم استحکام کا شکار نہ کریں، لانگ مارچ نہ کریں۔ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اب تحریک انصاف کے لانگ مارچ کا اعلان میں بھی تاخیر ہو رہی ہے۔ عمران خان صاحب بار بار کہہ رہے ہیں کہ وہ جلد اپنی حکمت عملی کا اعلان کریں گے، جلد حکمت عملی کا اعلان کریں گے، لیکن عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی ابھی شاید اس معاملے میں کنفیوژن کا شکار ہے، وہ ٹھوس حکمت عملی کا اعلان نہیں کر سکی، اپنے پتے صحیح طریقے سے شو نہیں کر پا رہی، کیونکہ اس کو کچھ یقیناً چیزیں ان کے سامنے آئی ہیں، جس کے بعد ابھی وہ ڈیلے ٹیکٹکس پہ جا رہے ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب کو اور جو پی ٹی آئی کے لوگوں کو یہ خطرہ ہے کہ لانگ مارچ اگر ناکام ہوا تو عمران خان صاحب کا پورا پولیٹیکل جو کیریئر ہے وہ زمین بوس ہو جائے گا۔ ابھی جو عمران خان صاحب کا ایک پولیٹیکل نیریٹو بنا ہوا، ایک ہوا بنی ہوئی ہے، وہ اس ہوا سے، غبارے سے ہوا نکل جائے گی۔ پچھلا لانگ مارچ ان کو معلوم ہے کہ وہ اسلام آباد میں 5-6 ہزار لوگ بھی نہیں آئے تھے، اور عمران خان صاحب 5 منٹ کے اندر تقریر کر کے چلے گئے، اور انہوں نے کہا جی 6 دن کے بعد وہ دوبارہ الیکشن کا اعلان نہ ہوا تو وہ دوبارہ لانگ مارچ دیں گے، وہ 6 دن اب آپ کے سامنے 6 ماہ ہونے والے ہیں۔ عمران خان صاحب کے لیے اتنا آسان ماحول نہیں ہے۔ ابھی انہوں نے جیل بھرو تحریک کا بھی اعلان کیا، وہ بھی عملی طور پہ ہمیں اس پہ کوئی نظر نہیں آئی۔ لانگ مارچ کا بھی اس کی کامیابی ناکامی، یہ سارے چیزیں عمران خان صاحب غور کر رہے ہیں۔ ہمارے تک بھی اطلاعات ملی ہیں کہ ابھی خان صاحب کو یہ مشورہ دیا گیا ہے، جو سیریس ان کے پی ٹی آئی کے لوگوں ہیں، کہ ابھی لانگ مارچ کا اعلان نہ کریں۔ خان صاحب کو یہ بار بار کہا جا رہا ہے کہ عدالتوں کی طرف سے آپ کو میسج دیا جا رہا ہے کہ آپ پارلیمان میں واپس آئیں، تو یہ بڑا ہماری ایک سکسیس ہے، ہمیں فیس سیونگ مل رہی ہے، ہمیں پارلیمان میں واپس آ جانا چاہیے، اور پارلیمان میں ہی بیٹھ کر بیک گراؤنڈ میں بات چیت کی جائے اور الیکشن کی طرف جایا جائے۔ الیکشن سے یاد ہے کہ اب جو 16 اکتوبر کے الیکشن تھے قومی اسمبلی اور پنجاب اسمبلی کے، جو وہ وفاقی حکومت نے الیکشن کمیشن کو خط لکھا ہے اور اس میں بتایا ہے کہ الیکشن ابھی نہیں ہو سکتے، سیکیورٹی اور دیگر معاملات ہیں، تو ممکن طور پہ آج الیکشن کمیشن کی طرف سے جو اجلاس ہے وہ یہی خبر آ جائے گی کہ الیکشن ملتوی کیے جا سکتے ہیں، کچھ ٹائم کے لیے آگے چلے جائیں گے۔ دوسرے نظر آپ کو معلوم ہے کہ نواز شریف صاحب نے سنڈے کو لندن میں بڑی امپورٹنٹ انہوں نے گفتگو کی ہے۔ توقع یہی کی جا رہی تھی کہ اس گفتگو میں نواز شریف صاحب وطن واپسی کا اعلان کریں گے، اگرچہ وطن واپسی کا انہوں نے براہ راست اعلان نہیں کیا، لیکن بہرحال ان کی گفتگو سے یہی لگ رہا تھا کہ وہ وطن واپسی کے لیے ان کی تیاریاں مکمل ہیں۔ اپنی گفتگو میں نواز شریف صاحب نے بہت سی باتوں پہ کھل کر بھی اظہار کیا، لیکن ایک چیز ہم نے جو فیل کی وہ یہی تھی کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ نہیں تھا، یعنی ٹکراؤ والی بات نہیں کی۔ فوج کے بارے میں انہوں نے بات نہیں کی، اگرچہ عدلیہ پہ سارا انہوں نے ثاقب نثار کو لے کر انہوں نے بہت زیادہ چیزیں بتائی ہیں، وہ ایک جو ثاقب نثار کی آڈیو تھی، دیگر چیزیں تھیں، ان کی حکومت اور ان کو گورننس نہ کرنے دینا، لیکن انہوں نے براہ راست اسٹیبلشمنٹ کا نام نہیں لیا، تو یہ بڑا ایک تبدیلی ہے، کیونکہ یہی ہے کہ اب نواز شریف صاحب کو اندازہ ہو گیا تھا کہ جو انہوں نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ اپنایا تھا اسے ان کو سیاسی طور پہ بہت نقصان ہوا تھا۔ دوسرا سب سے امپورٹنٹ جو انہوں نے لرن کیا ابھی، جو عمران خان صاحب نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ، وہ کوئی اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں، وہ پتہ نہیں کہ اور نئی قسم کا کوئی انہوں نے بیانیہ تھا۔ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ یہ نہیں تھا جو عمران خان صاحب لے کر چلے ہیں، یہ اسٹیٹ اینٹی اسٹیٹ بیانیہ اس طرح کی انہوں نے امپریشن دینے کی کوشش کی، بہت جلد بازی میں عمران خان صاحب نے کیا۔ عمران خان صاحب کی بہت پاپولیرٹی ہے، بہت پاپولیرٹی تھی، تو ان کو چاہیے تھا کہ وہ عوامی لحاظ سے ایک انقلابی سیاست کا آغاز کرتے۔ اس قسم کی انہوں نے جو باتیں کی ہیں وہ عمران خان صاحب کے فائدے کے بجائے نقصان، اس کو سیاسی طور پہ نقصان ہوا ہے۔ اب تحریک انصاف کے لیے ایک بہت مشکل ٹائم ہے، کیونکہ اب جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے تحریک انصاف کے لیے سیاسی دباؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ اگلے مہینے آپ کو پتہ ہے کہ نئی تقرری ہونی ہے آرمی چیف کی، اور اس سلسلے میں وفاقی حکومت یہ سگنل دے چکی ہے کہ ضروری نہیں کہ اگلے مہینے ہو،
اس پر یعنی کہ وقت سے پہلے بھی کی جا سکتی ہے. بہرحال نواز شریف صاحب کی بھی واپسی کا اطلاعات مل رہی ہیں کہ وہ ان کی تیاریاں مکمل ہیں، اور اس سلسلے میں شاید اس نومبر کے اینڈ میں کوئی تاریخ کا اعلان بھی کر دیا جائے گا. تو آنے والے جو چند ماہ ہیں سیاسی طور پہ وہ بڑے ایکٹیو ہیں. عمران خان صاحب کو اب سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنا ہوگا، کیونکہ لانگ مارچ ابھی تک عمران خان صاحب کے لیے موافق نہیں ہے. عمران خان صاحب کو چیزیں ان کی خواہشات کے مطابق نہیں مل رہی. امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا. اپنے دوستوں کا، رشتہ داروں کا، فیملی کا، سب کا بہت خیال رکھیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.